अस्सलाम वालेकुम। मैं मुख्तर रज़ा एडवोकेट। आजकल जो आपने सुना होगा कि वीडियोस और जो सीक्रेट गंदी वीडियोस की बात हो रही है, एक दूसरे को ब्लैकमेल करने के लिए, और इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से भी बात हो रही है कि उसके ख़िलाफ़ कुछ वीडियोस हैं जो नून लीग के पास हैं और वो उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं। इस तरह का सिलसिला कोई आजकल बड़ा ज़ोर शोर से चला हुआ है, तो उस पर एक तजिया करते हैं। तो सबसे पहले ये जो काम है जो हमारे यहाँ सुनने में आया, सबसे पहले तो ये नवाज़ शरीफ साहब ने ये काम शुरू किया था जब बेनज़ीर भुट्टो साहबा के ख़िलाफ़ वो कैंपेन चला रहे थे। तो उन्होंने ये काम शुरू किया कि उनकी काबिल एतराज़ तस्वीर एडिट करके लोगों में फैलाई गई ताकि उनको सियासी तौर पर मात दी जा सके। तो ये बद अखलाक़ी और अखलाक बाख्ता हरकत वहाँ से शुरू की गई। उसके बाद आपने देखा होगा कि फिर उसके बाद मरीम नवाज़ साहबा ने भी एक जज साहब था, वो फौत हो गया है, अरशद साहब, तो उसके हवाले से कुछ वीडियोज़ बनाई और उसको लीक किया और उनसे भी वो कोई काम लेते रहे। फिर अब सुनने में आया कि उन्होंने कई जजेस की, कई ब्यूरोक्रेट्स की, कई लोगों की वीडियोज़ हैं जो मरीम साहबा के पास हैं। उन्होंने खुद भी बल्कि अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतराफ़ किया था कि मेरे पास कई लोगों की वीडियोज़ हैं। तो आप देख लीजिए कि ये सीक्रेट वीडियोज़ बनाना, ये जो है राइट टू प्राइवेसी जो है ना, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में एक राइट टू एक जो फंडामेंटल राइट है, प्राइवेसी का राइट, उसको आप इन्फ्रिंज नहीं कर सकते। तो ये आईनी तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनली ये खुद इसकी खिलाफ वर्जी है और ये देखा जाए तो ये एक जुर्म बनता है। अगर आइन की खिलाफ वर्जी कोई भी हो तो एक जुर्म ही है। तो एक तो ये है इनका तरीक़ाकार सियासत का कि खुफिया वीडियोज़ बनाना और फिर ब्लैकमेल करना। तो मैडम मरीम साहबा ने ये काम अपने ज़िम्मे लिए रखा और लंबे अरसे तक मीडिया सेल ये खुद चलाती रहीं। और बड़े अफसोस और दुख की बात है कि ख़ातून होकर ऐसी काबिल एतराज़ फ़िल्में बनवाना और फिर खुद बैठ के देखना, कौन सा इखलाकी सबक आप कौम को दे रही हैं। और हमें नहीं पता कि आप किस किस्म की ये वीडियोज़ हैं और कितनी गंदी हैं, और आप खुद देखती भी हैं और लोगों के साथ बैठकर डिस्कस की करती होंगी, फैलाने के लिए प्लानिंग भी करती होंगी। तो ये आपका एक चेहरा है और ये आपका तीसरा चेहरा है जो कि अभी तक जिस पर किसी ने डिस्कस नहीं की। तो मरीम नवाज़ साहबा, आपकी तरबियत, हैरान हूँ मैं कि आपकी तरबियत ये है कि आप लोगों की प्राइवेसी में झांकें। मैं कहता हूँ भले कोई कितना ही बद किरदार क्यों ना हो। आपको याद होगा कि हज़रत उमर फ़ारूक ने एक दफ़ा टोक लगाई थी, आवाज़ आ रही थी मकान से किसी मौसीकी की, आप चले गए, नज़दीक हुए, सुनने की कोशिश की, फिर दीवार पे चढ़ गए और फिर कहा ए फ़लाँ फ़लाँ, तूने अल्लाह ताला के हुक्म की खिलाफ वर्जी की। तो उस शख्स ने पता क्या जवाब दिया? उसने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैंने गुनाह किया, मैंने सिर्फ गुनाह किया है और वो भी अपनी चार दीवारी के अंदर किया है। मगर आपने तीन गुनाह किए हैं। आपने सबसे पहले तजस्सुस किया, गुनाह किया, आपने फिर मेरी चार दीवार, फिर उसके बाद मेरी दीवार को फलांगा, दीवार के ऊपर चढ़े, मेरी चादर और चार दीवारी की वायलेशन की है, और फिर आपने फिर आकर मेरी प्राइवेसी को डिस्टर्ब किया। ठीक है ना जी। इस तरह मकसद है कि उन्होंने बताया कि आपने 3 जुर्म किए, मैंने एक जुर्म किया और वो भी मैं अपने रब को जवाब दूँ। तो मुझे ये बताएं, ये वीडियोज़ बनाना, फ़र्ज़ करो कोई जितना भी बुरा इंसान है अपने घर में जो कर रहा है, तो आपको तो हक़ नहीं बनता ना कि आप दरवाज़े से झांकने लग जाएं। ये बहुत बड़ा गुनाह है और तजस्सुस को अल्लाह ताला ने मना किया है। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने इस गुनाह को जो इंसान छुप के करते हैं वो अल्लाह और बंदे का मामला करार दिया है।
اور اس کے لیے 4 مستند گواہیاں عادل گواہ مانگے ہیں۔ تو اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس طرح آپ کو اجازت اگر اس نے دینی ہوتی تو آپ کو یہ وہ تجسس کرنے سے اور اس طرح کے احکام نازل نہ کرتا۔ آپ خوف خدا کریں۔ پھر اب عمران خان کے خلاف ایک سازش تیار کی جا رہی ہے کہ اس کے ماضی کو کھنگالا جائے اور اس کی پرانی ویڈیوز جو ہیں ان کو سامنے لایا جائے۔ تو اس حوالے سے میں یہ عرض کروں گا کہ میں بیٹھا ہوں، فرض کرو میرا ماضی داغدار ہے، میں بہت گناہ گار ہوں، میں نے جوانی گزاری ہے، گناہوں میں اٹا ہوا تھا، بہت گناہ گار تھا، ڈھیر سارے ہیں میرے گناہ جو اللہ نے چھپا رکھے ہوں۔ تو آپ کو کیا حق ہے کہ میرے ان گناہوں کو آپ جو ہے چھپے ہوئے گناہوں کو آپ سامنے لے کے آئیں لوگوں کے؟ کیا حق بنتا ہے آپ کو؟ کس نے دیا یہ رائٹ؟ کیا وہ شریعت نے دیا ہے، اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے، یا قانون نے دیا ہے؟ میرے بھائی، ہم اگر اصولوں پر چلیں، اصولی سیاست کریں تو اچھی بات ہے۔ اب دیکھیں، اب عمران خان کے پاس بھی لوگ لے کے آئے ہیں، کچھ ویڈیوز لے کے آئے ہیں کہ جی یہ ویڈیوز ہیں اور اس کے ذریعے سے ہم یہ مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ عمران خان نے انکار کر دیا، اس نے کہا کہ میں نہ گندی سیاست کرنا چاہتا ہوں، نہ اس طرح کی سیاست کرنا چاہتا ہوں، نہ ہی اس طرح کی سیاست، نہ ہی کسی کی پرائیویسی میں جھانکنا چاہتا ہوں۔ جو گند وہ پھیلانا چاہتے ہیں پھیلائیں، میں نہیں کروں گا۔ تو یہ ہے اعلیٰ ظرفی۔ پھر آگے چلتے ہیں۔ پھر اگر آپ نے ایسا کر بھی دیا، کوئی عمران خان کی ویڈیو چلیں سمجھ لیں جی اس کے جوانی کا دور ہے، آپ نے کوئی اس کی ویڈیو نکال لی ہے، تو مجھے یہ بتائیں، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ عمران خان ایک دور میں ایک سٹار تھا، بہت بڑا سٹار تھا، اس کے پیچھے عورتوں کی، نوجوان لڑکیوں کی، تتلیوں کی طرح ایسے اس کے پیچھے بھاگتی تھیں، مرتی تھیں ان پہ، ہم اور آپ سب جانتے ہیں۔ تو پھر وہ بھی جوان آدمی تھا، نوجوان تھا، خوبصورت تھا، اور اگر بھلے ان سے گناہ اگر ہوئے ہوں، غلطیاں ہوئی ہوں، تو اگر وہ چھپی ہوئی ہیں تو آپ ان کو کیوں پبلک کے سامنے لانا چاہتے ہیں؟ پھر اگر اس کے بعد اگر اس شخص نے توبہ اختیار کر لی ہو، اگر اس شخص نے توبہ اختیار کر لی ہو اور پھر اس کے بعد اللہ کی طرف پلٹ آیا ہو، تو توبہ کرنے والا اللہ تعالیٰ تواب الرحیم ہے، وہ کہتا ہے میں توبہ کرنے والے کو پسند کرتا ہوں، میں رحم کرتا ہوں اس شخص پر۔ تو اللہ میاں تواب الرحیم جو ہے وہ اس کو معاف کر چکا ہو اور آپ اس کی جو ہے بخی ادھیڑنے لگ جائیں، تو آپ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ جس کو میں چاہتا ہوں گھر بیٹھے رسوا کر دیتا ہوں، اور جس کو چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں۔ آپ اس کو اگر رسوا کرنے جا رہے ہوں اور اللہ تعالیٰ اس کی عزت بنا دے اور آپ کو گھر بیٹھے ہی رسوا کر دے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ اللہ تعالیٰ کا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سازش جب انسان کرتا ہے دوسروں کے خلاف، یا جب انسان دوسروں کے خلاف گڑھک ہوتا ہے تو اس میں خود گر جاتا ہے۔ اس لیے جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر شعور دیا ہو تو ہم ایسا کام نہیں کر سکتے۔ آپ جتنی گندگی میں جائیں گے نا، اس میں خود لتھڑتے جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ گندگی میں جو ہے اینٹ پھینکنے سے گند اپنے اوپر آتا ہے، تو یہ گند آپ پر آنا شروع ہو جائے، اور پھر آپ مریم نواز صاحب ایک خاتون ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز نکل آئے جو آپ کو رسوا کر دے، تو آپ تو خاتون ہیں، آپ کہیں کسی قابل ہی نہ رہیں۔ تو اس لیے اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچائیں، اور یہ میڈیا ٹرائل اور یہ گندی ویڈیوز اور یہ لیک ویڈیوز اور یہ کسی کو کریکٹر اسیسینیٹ کرنے کی کوشش، یہ خود آپ کے گلے پڑے گی۔ جس طرح پہلے آپ نے FIR کرانے کی کوشش کی، یہ آپ کے گلے پڑ گئی۔ اب دیکھ لیجیے گا اس FIR کا کیا حشر ہوگا۔ اور پھر اب آپ نے یہ جب کرنا ہے نا، تو آپ نے خود رسوا ہو جانا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہیں جو دوسروں کے رازوں سے پردہ اٹھاتے ہیں، جو انسانوں کے چھپے راز ہیں۔ جو شخص اللہ سے معافی مانگ رہا ہو، توبہ کر رہا ہو، اور آپ اس کی کریکٹر اسیسینیشن شروع کریں، تو اللہ تعالیٰ کو تو یہ پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو نہیں، آپ کو رسوا کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔